कैदी साहब वाज़े अक्सरियत से जीत रहे। अच्छा साहब ये बता दें, इंडिया ने हमला किया तो आप क्या करेंगे? इंडिया ने हमला किया तो मुकाबला करेंगे। जिस तरह सब आप लोग तैयार हैं, आप क्या करेंगे? तो हम सब लोग एक हैं। और देखें, मैं आपको अर्ज करूं, ये एटमी ताकत है दोनों ममालिक, लेकिन इंडिया अपने आप को सुपर पावर की उसमें समझ रहा है और ये उसकी भूल है। और इधर एक बात हकीकत है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जिस एटम बम के लिए शुरू किया और बीबी शहीद ने जो मिसाइल टेक्नोलॉजी लाई और फिर जाहिर है धमाके मियाँ साहब ने कराए, लेकिन उसमें सबका अमल दखल रहा है। इसीलिए हमारा मुल्क आज मजबूत है और दुश्मन जो है सिर्फ गीदड़ धमकियाँ तो दे रहा है, लेकिन क्योंकि ये सिंपल सी बात है, जो लोग कहते हैं कि जी उसकी इसराइल मदद कर रहा है, दूसरे लोग मदद कर रहे हैं, और अगर कोई इस तरह का मिसाइल जाएगा तो जिस तरह इसराइल में मिसाइल जाते हैं तो वो उनका टेक्नोलॉजी से उनको रोक लिया जाता है। यहाँ वो बात नहीं है, ये बहुत डिस्टेंस थोड़ा है। हम लोग जंग नहीं चाहते, पाकिस्तानी पुरअमन कौम है, हम लोग बिल्कुल जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर जंग मुसल्लत की गई तो लड़ना हम सब जानते हैं। अच्छा साहब ये बता दें कि कैनाल का मसला जिसका दावा आप करते हैं, पीपल्स पार्टी करती है कि आपने हल किया, लोगों का प्रेशर भी था, अब ये कारपोरेट फार्मिंग वाला मामला जो है वो कहाँ पहुँचा है? क्योंकि आप लोगों ने वादा किया, रिटन एग्रीमेंट भी है आपका, ये कब तक हल हो जाएगा और क्या आपका स्टैंड है इस वक्त? देखिए, मैं आपको एक अर्ज़ करूं कि कैनाल का जो बात हम कहते थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसको पहले दिन से ही हेड ऑन इसमें लिया हुआ था। आपके इल्म में है कि जिस तरह गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई, सारी चीज़ें आपको बहुत दफ़ा बता चुके हैं कि चीफ मिनिस्टर साहब ने लेटर लिख दिया था जून में ही, और फिर तवातुर से बहुत सारे लेटर लिखे गए। तो हमें तो पूरी उम्मीद थी कि ये नहीं बनेंगे, और फिर पीपल्स पार्टी ने तहिया किया हुआ था, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने, पूरी लीडरशिप ने, सीएम सिंध ने, कि अगर ये इस तरह की कोई बात होती है तो हम वफाकी हुकूमत का साथ नहीं देंगे। और ज़ाहिर है अगर हम साथ नहीं देते तो ये नहीं बनना था, और ज़ाहिर है उसी वजह से ये स्कीम जो है ये शेल्फ हो गई। कॉर्पोरेट फार्मिंग की जहाँ पे बात है उस पर बातचीत हो रही है, और उस पर भी कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जो सिंध के मफादात के खिलाफ हो। अच्छा शाह साहब ये बता दें कि कल एक अहम मुलाकात भी हुई है इस्लामाबाद में, वफाक और सिंध के जो ताल्लुकात हैं उनको कैसे देख रहे हैं आप? और ये जो बजट में पीएसडीपी में कोई मंसूबे रखे जा रहे हैं, सक्खर हैदराबाद मोटरवे और दूसरे मंसूबे होंगे शामिल या नहीं? जी बिल्कुल, उनके लिए बातचीत हुई है और ये मीटिंग बहुत अच्छी रही, मुफीद रही। और आपने एक चीज़ और भी देखी होगी, देखें 2008 से 13 तक जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी तब तक तो मसावी तकसीम होती थी पीएसडीपी की। उसके बाद अगर आप ऑन रिकॉर्ड है कि 2013 से 18, फिर 18 से 22 तक जब तक पीटीआई की गवर्नमेंट थी या पहले पीएमएलएन की गवर्नमेंट थी, तो सिंध के लिए पीएसडीपी में 3 से 4% से ज़्यादा नहीं रखी जाती थी स्कीमें, और उनकी रिलीजेस भी नहीं होती थी। 22 वाली पीडीएम की गवर्नमेंट में कुछ रखी गई, और इस दफ़ा ये जो लास्ट गवर्नमेंट थी, जो बजट था, उसमें ज़रूर कुछ रखी गई फंड्स, लेकिन उसमें भी हम लोग मुतमईन नहीं थे। तो इस दफ़ा पूरी उम्मीद है कि ज़्यादा अच्छे उसमें रिस्पांस मिलेगा। ये फरमा दीजिए, सूबाई हुकूमत की तरजीहात, बजट तरजीहात क्या हैं, और वफाकी हुकूमत के साथ जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम में सिंध के कौन से मंसूबे तजवीज़ किए जा रहे हैं? देखें, इस दफ़ा हमारी प्रायोरिटी आपने देखा कि लास्ट उसमें बजट में हमने रखा था कि जो भी स्कीमें हैं उनको मुकम्मल किया जाए। नई स्कीमें हमने नहीं रखी थी, कुछ बहुत ज़रूरी अहम स्कीमें थीं तो उनको बाद में शुरू किया गया था। इस दफ़ा हमारी प्रायोरिटी जो है वो पानी है, कि पूरी सिंध में पीने का पानी जो है उसके इश्यूज़ हो रहे हैं। तो इस दफ़ा चेयरमैन साहब ने खुसूसी हिदायत दी हैं चीफ मिनिस्टर साहब को, पूरी कैबिनेट को, कि इस दफ़ा प्रायोरिटी जो है वो पानी को दी जाए, और उसके साथ साथ ज़ाहिर है हमारे और सारे प्रोजेक्ट भी हैं जिसमें
سولرائزیشن کا بھی ہے، پھر انفراسٹرکچر بھی آتا ہے، لیکن اہمیت جو ہے، پرائرٹی جو ہے وہ پانی کی اسکیموں کو۔ اچھا شاہ صاحب یہ فرما دیجئے کہ جیسے بھارت جو ہے سندھ اس معاہدے سے ایک نہیں کئی دفعہ اور حالت جنگ میں بھی معاہدہ منسوخ نہیں ہوا ہے، لیکن دوسری طرف ہم شملہ معاہدہ لے کے بیٹھے ہوئے، تو اس کے لیے بھی کوئی بات ہو رہی ہے کہ اس میٹنگز میں آپ جو جاتے رہے تھے کہ شملہ معاہدہ ختم ہو؟ جب وہ یہ کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ دیکھیں بالکل یہ تو ایک مسلمہ حقائق ہے نا، ایک فیکٹ ہے کہ اگر اس طرح کی بات ہوگی، ہم تو بہت پر امید ہیں کہ اس طرح کی بات نہیں ہوگی، یہ صرف اس کی گیدڑ دھمکی اور ایک اس کا وہی جو فطور ہے مودی کے ذہن کا، وہ ہے جو نکل کے باہر آیا ہے۔ لیکن کیونکہ اس میں ورلڈ بینک ہے اور دیگر اور بھی آپ کے علم میں ہے کہ ادارے ہوتے ہیں کہ وہ ان چیزوں پہ نظر رکھتے ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس کو منسوخ کرے گا۔ یہ ایک اس کی ایک وہ بات ہے۔ دوسری بات کہ پانی وہ روک نہیں سکتا، اور یہ بات ہم نے واضح کر دی ہے کہ اگر وہ دیکھیں، اگر وہ پانی کیسے روک سکتا ہے، وہ پانی ایسے روک سکتا ہے کہ وہ مزید وہاں پہ ڈیم بنائے، دیگر انفراسٹرکچر بنائے، تو اس وجہ سے ہی پانی روک سکتا ہے۔ ابھی پانی روکے گا تو خود ڈوبے گا۔ تو اگر کوئی اس طرح کے انفراسٹرکچر کی کوئی تعمیر شروع ہوتی ہے تو وہ تو ہم نے، ہماری گورنمنٹ نے، ہماری پاک فوج نے واضح کیا ہوا ہے کہ اس کو ہٹ کریں گے اور ایسی کوئی چیز بننے نہیں دیں گے۔ شاہ صاحب یہ جان محمد مہر کے قتل کے حوالے جو ملزمان جو شیرو ہے وہ قتل ہو گیا مقابلے میں، صرف شیرو ہے یا کچھ اور بھی ہیں؟ جی دیکھیں، وہاں پہ بڑا وہ ہوا ہے، انکاؤنٹر ہوا ہے، یا جو ہمارا یہ آپریشن چل رہا تھا، اس میں ساری تفصیلات ابھی کچھ ہی دیر میں آپ کے سامنے آ جائیں گی، اور ہوم منسٹر صاحب بھی اس پہ بات کریں گے، اور وہاں کی جو لوکل افسران ہیں وہ بھی اس پہ پریس بریفنگ دیں گے، اور وہاں پہ وہ لائی جا رہی ہیں جو ڈیڈ باڈیز ہیں یا دیگر جو بھی زخمی ہوئے ہیں اس میں۔ اچھا شاہ صاحب جی کا مسئلہ ہوا ہے کراچی میں 18ویں تجویز کے بعد ریونیو یا لینڈ صوبائی سبجیکٹ ہے۔ کراچی کی 18 قبیلی بستیوں کو کے پی پی نے ایک نوٹس جاری کیا ہے کہ وہ علاقے جو ہے وہ زمینیں جو ہیں وہ کے پی ٹی کی ہیں، لہٰذا ان کو خالی کیا جائے، تو اس پہ سندھ حکومت ابھی تک خاموش کیوں ہے؟ سندھ حکومت خاموش نہیں ہے، بلکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس طرح کی جو ہماری اتنی پرانی آبادیاں ہیں اور وہ کوئی ایک نوٹیفیکیشن آئے اور ان کو وہاں سے ہٹا دیا جائے، اور اس لیے اور ایسا کوئی نہیں ہے کہ سندھ حکومت خاموش ہے، ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، اور اس طرح کے نوٹیفیکیشنز کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ شاہ صاحب یہ بتا دیں کیا موجودہ ابھی جو آنے والا بجٹ ہے اس میں کراچی کو لاہور بنانے کے کوئی پروگرام ہے، یا 60 کی دہائی والا کراچی بن سکتا ہے؟ کیونکہ کراچی کی حالت تو 17 سال پہلے بھی جب آپ لوگوں نے حکومت سنبھالی تھے ایز اٹ از ہے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، پانی نہیں مل رہا ہے لوگوں کو سر، ہر 2 ماہ بعد پانی کی لائن پڑ جاتی ہے اور مسئلے مسائل۔ جناب یہ کس نے لکھ کے بھیجا ہے تجھے؟ دیکھیں ابھی ایشو یہ ہے کہ یہاں پہ کام کی ضرورت ہے، پانی کو مزید بہتر کرنا ہے، انفراسٹرکچر کو مزید بہتر کرنا ہے، لیکن بڑا افسوس ہوتا ہے جب ہمارے اس طرح کے پیارے دوست بھی یہ کہیں کہ یہاں کچھ نہیں ہوا تو کون سی ہاسپٹل میں بھیجوں آنکھوں والے۔ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ ہیلتھ میں بہت اچھے کام ہوئے ہیں، NICVT SIUT کینسر بچوں کے، لیکن آنکھوں کا ایک ہاسپٹل ضرور بنانا پڑے گا کہ تاکہ کچھ تو نظر آئے۔ انہی روڈوں پہ چل کے جاتے ہو، انہی انڈر پاسز میں، انہی اوور ہیڈ بریجز جو ہیں انہی پہ جاتے ہیں، انہی انفراسٹرکچر کو دیکھتے جاتے ہو اور پھر کہتے ہو کچھ نہیں ہوا۔ بہت شکریہ۔ جو پارلیمانی پارٹی اس میں کہا گیا تھا کہ MPAs اور مقبول MPAs کو فنڈ دیں گے، تو کیا یہ فنڈ اپوزیشن کے جو MPAs ہیں ان کو بھی ملیں گے؟ ان کی اسکیمیں دیکھیں پورے سندھ کے لیے کام ہوگا، اور جس کی بھی اسکیمیں آئیں گی، لیکن جیسے میں نے آپ سے کہا کہ پرائرٹی پانی کے اسکیموں کی ہے کہ تاکہ پانی کی بہتری ہو، اسی طرح ڈرینیج اور سویج کی بھی جو اسکیمیں ہوں گی اور اس کو پرائرٹی دی جائے گی۔ لیکن ہم تو سارے سندھ میں کام کر رہے ہیں، اس کے بلا تفریق کہ کوئی اپوزیشن کا علاقہ ہے یا گورنمنٹ کا علاقہ ہے۔ سر ایک سوال جناب، آپ کہہ رہے ہیں کہ پانی کی اسکیموں کی پریارٹی ہوگی، میرا شہر ہے سر باڈا، جنم بھومی، وہاں 3 RO پلانٹ سندھ حکومت کے بند پڑے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ واٹر سپلائی ناکارہ ہے، تو ہمارے شہر کے لوگوں کو کوئی خوشخبری سنائیں گے؟ بالکل حمید، ایک تو بڑی اچھی بات ہوئی کہ آج حمید نے تالکے سے ہاتھ اٹھا لیا، تو اس